जी नाज़रीन, सुबह के इस आखिरी हिस्से में एक बार फिर हाजिर हैं और अपने तमाम नाज़रीन को इन इनाम की ताज़ियत पेश करते हैं। जो आज का सवाल है एक बार फिर दोहरा दूं कि इराक़ में कितने आइमा अलैहिमुस्सलाम की मज़ारात हैं, और आप लाइव कॉल अगर नहीं मिल पाती तो SMS के ज़रिए भी आप ये जवाब भेज सकते हैं। टेलीफोन नंबर SMS के लिए हाजिर है। और जो आज का टॉपिक है गौर व फिक्र, इस हवाले से और कुरान पाक से बढ़कर इसमें क्या पैगाम मिल सकता है कि ख़ुद अल्लाह ताला दावत फ़िक्र दे रहा है। और फिर जो कुरान पाक की ये भी है कि जो मुत्तकीन के लिए ये हिदायत है, उसके लिए अहल अपने आप को बनाना पड़ेगा। अपने आप को मुत्तकीन की सफ़ में ला कर ही हम कुरान पाक से हिदायत हासिल कर सकते हैं। कुछ सिफ़ात इस पर बात हो रही है, लेकिन एक कॉलर आ चुकी, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे वो बाजी से एक पूछना था, कुछ उन्होंने सुबह थोड़ा पहले बता रही थी आयतों के बारे में, तो एक चीज मुझे उनसे पूछनी थी। ज़रूर पूछिए बहन। जी पूछिए बहन, वो सुन रही है बहन भी हमारी। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आपने जो बताया था ना वो 5 आयतें, जी जी हाँ, उसमें जो फर्स्ट जो पहली वाली है वो सूरह बकरा की आयत 255 है। जी जी तो वो पारा कौन सा था? ये पारा जो है उसमें ये पारा 1 है सूरत बकरा का पारा। वो मैं अभी कुरान शरीफ देख रही थी तो वो पारा 3 में आ रहा था, 1 में आ रहा था। पहली में सूरत बकरा पहली में फर्स्ट बहुत तवील सूरा है वो, पारे का शायद आपने नहीं देखा। पारा 1 है, पारा 1 में ही है। सूरत बकरा। आयत कौन सी थी? 255। जी जी 255। ओके, और ये कोई भी बच्चे के लिए जी कर जी सकते हैं? बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत इसमें आजम का एक मजमुआ है ये 5 आयतें, तो आप किसी भी मकसद के लिए पढ़ सकती हैं। इसको रोजाना इसको जो है तलावत कीजिए इन आयतों की, और जी जी बिल्कुल तलावत कीजिए। और सॉरी मैं आपसे वो जैसे आपने, मैं जरा एक एग्जांपल दे देंगे। मैं आपसे एग्जांपल एक पूछती हूँ, 1 सेकंड मुझे ना ये। अच्छा, आपने एक दफा पढ़नी हर रोज? जी जी, ये जब 5 आयतें एक जगह आप लिख लीजिए, किसी जगह पे एक पर्चे पे बना के एक पेपर पे 5 आयतें जो है बिल्कुल देख के जो है वो लिख लीजिए, ताकि आपको आसानी हो जाए पलटने में, इधर उधर पलटे तो एक जगह पढ़ लेंगे लिख लेंगे। तो जब आप इसे रोजाना इसकी तलावत कीजिए, और बल्कि इस तरह से जब बना के एक फोटोकॉपी बना के अपने पास भी रखिए, और साथ इसको ना आप रोजाना तलावत करते रहिए, क्योंकि नबी हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये इसमें आजम का एक मजमुआ है ये जो आयतें हैं, तो इसकी बड़ी तासीर और बहुत मुजर्रब है। आप जिस नियत से भी इसको पढ़ेंगे, लेकिन वो शरई हाजात होना चाहिए, आपकी हाजत होनी चाहिए, तो यकीनन ये जो है वो आप कामयाब होंगे अपने मकसद। मैं एग्जांपल आपको एक बता दूं, यहाँ पे लिखा है 255। तो मुझे तो ये वाला ये है ला इकराहा से है? जी नहीं, ये वो आयतुल कुर्सी से है, अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, आप देख लीजिएगा वो है ये। जब भी आयत जी जी आयत जब शुरू होती है, आयत बाद में होती है, आयत का नंबर बाद में आखिर में होता है। जी ये जहन में रख लीजिएगा सिस्टर कि जब आयत का जो नंबर होता है वो आखिर में होता है। अच्छा, तो 254 से स्टार्ट करनी है? 254 से स्टार्ट, जी नहीं जी जी यानी वो लिखा होगा उसके अगला हिस्सा 255 आयत होगी उसकी 254 के बाद। नहीं, वो आखिर में होगी 255 एंड में होगा ना? जी एंड में होगी। जी अल्लाह हाफिज़। बहन थोड़ा कंफ्यूज हो गई, दोबारा बता दें कि वो कहाँ आयत नंबर होता है? जी आयत नंबर होता है वो आखिर में होता है। जब भी आप मैंने 255 कहा है तो उससे पहले जो उससे 254 जो होगी वहां उसके बाद जो शुरू होगी, और जी और उसके जब एंड होगा तो 255 होगी आयत, तो वो आयत 255 कहलाती है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया बहन आपकी कॉल का, और अपने आप के लिए ये देखें कि गौर व फिक्र और अपने आप का जो फ़ायदा है कुरान पाक से हमें फ़ायदा है। और यहाँ पर जो कुरान पाक में मुत्तकीन की सिफ़ात की बात हो रही है कि अपने आप को पहले अहल बनाए, उसके बाद ये फ़ायदा देगा। तो एक तो पहला जो इसकी सिफ़त थी कि अपनी इबादत और परहेज़गारी पर फ़ख्र की बजाय मज़ीद आज़ी के साथ इबादत और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। दूसरी सिफ़त मुत्तकीन की है कि मुसीबतों पर सब्र और इस्तकामत की दुआ करते हैं। और इससे बढ़ के हम देखें कि मुसीबतों पर सब्र और इस्तकामत वाले सबसे बढ़कर करबला से ज़्यादा और कौन हो सकते हैं कि किस अंदाज से इस्तकामत के साथ और सब्र के साथ वो तमाम ज़ालिम को बर्दाश्त किया। और फिर तीसरी सिफ़त है कि दिल और ज़ुबान के सच्चे और मामले के खरे होते हैं। तो हम कितने सच्चे हैं, हम कितने इस पर अपने आप के मफादात की वजह से कई झूठ भी बोलते हैं, और मामलात के खरे होना ये भी एक मुत्तकी की एक निशानी है कि हम कोई भी बात किसी के साथ तय करते हैं, कोई भी अपने अखलाकी तकाज़े पूरे करते हैं, तो वो ही मुत्तकीन की सिफ़ात में शामिल लोग हैं। वरना हम
کتنے سچے ہیں کتنے یقیناً جھوٹے ہیں. وہی دانا ہے وہی عاقل جی ہاں. ہیں یقیناً. جو تو ہم اگر یہ سارا کچھ کر رہے ہیں اور جھوٹ کے اس غلط کام کی وجہ سے اس سارے کام کو جو اچھائی ہے اس کو ضائع کر دیتے ہیں کہ دیکھ لیں ایک دودھ ہے یہ کوئی بھی پاک چیز ہے اس میں گندگی کی ایک چھینٹ پڑ جائے تو وہ ساری ناپاک ہو جائے گی. تو اتنا زیادہ اہتمام یہ اتنا عبادت ہم ماشاءاللہ کر رہے ہیں اور اس میں چھوٹی سی جھوٹ کی غلاظت ڈال دی یا ریاکاری اس میں آ گئی یا معاملے میں دوسرے کے ساتھ دھوکہ دہی کر دی تو وہ سارا آپ کا جو کیا کرایا ہے جو ثواب کا انبار لگا ہے اس میں اگر یہ چیزیں ملاوٹ آ گئی غلط چیزوں کی تو پھر ہم متقیوں کی صفات میں نہیں آ سکتے اور پھر قرآن سے ہم ہدایت نہیں لے سکتے. بالکل. پھر ہمیں اور فکر کرنا ہوگا کہ ہم نے جو عبادت کی ہے آیا اسے کس طرح محفوظ رکھنا ہے کن چیزوں سے بچنا ہے کہ یہ محفوظ رہے. یقیناً. جی کالر ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بھائی کہاں سے؟ جناب میں دبئی سے بات کر رہا ہوں تھوڑا لین آگے دے دیں. جی آپ لائیو آ چکے ہیں دبئی سے ہمارے بھائی آپ اس وقت لائیو ہیں آن ایئر ہیں. جی ہلو. جی ہیلو السلام علیکم. جی بھائی ٹائم جو ہے اس طرح ضائع ہو. وعلیکم السلام. آپ لائیو آ چکے بھائی اپنا نام بتا دیں. جی میں یونس بات کر رہا ہوں. یونس صاحب جی کیا کہنا چاہیں گے بھائی؟ سر مجھے ایک ہمارا باپ بیمار ہے بہت سیریس ہے جانا تقریباً 8 سال ہو گئے ہیں. اس کے بارے میں پوچھ رہا تھا اور جانا کچھ صورت کے بارے میں پوچھ رہا تھا کہ کیا اس میں کچھ دعا مدد کر سکتے ہیں اور بتا سکتے ہیں. مشکل ہے کوئی پریشانی ہے؟ بیمار ہیں والد. جی جی بیمار ہیں. جی ٹھیک ہے بھائی. مطلب آپ کے والد بیمار ہیں؟ جی جی. اچھا اچھا بالکل. 8 سال ہو گئے ہیں ہمارے والد بیمار ہیں اور جانا ان کو بہت سخت تکلیف ہے اور جانا بہت سیریس ہے اور جانا میں نے کوئی جگہ نہیں چھوڑی ہے. کوئی کالا علم بتا رہا ہے کوئی کچھ بتا رہا ہے کوئی کچھ بتا رہا ہے تو ہمارا میں بہت غریب آدمی اور اس پیسے کے پیچھے لگ رہا ہوں. بس بھائی کسی جالساز کے ہاتھ نہ لگے اور جو صحیح طور پہ جو لوگ ہیں بتانے والے یا جیسے قرآن پاک سے کچھ ایسی دعائیں ہیں اگر آپ جی بالکل بھائی بہت ہی آسان سا چیز بتانا چاہوں گی اور یہ بہت اس کے لیے کہا گیا ہے اس پروردگار کا نام ہے اور اس کے لیے کہا گیا کہ جس شخص نے اس نام سے جو پروردگار کے اس اسم سے فائدہ نہیں اٹھایا وہ دنیا میں بد نصیب انسان ہے. تو لہٰذا آپ کو بہت آسان سی اور آپ پریشان بھی نہیں ہوئی انشاءاللہ تعالیٰ پروردگار مدد کرنے والا. یقیناً آپ اتنی اچھی مطلب اپنے باپ کے لیے اتنی فکر مند ہیں پریشان ہیں یہ بھی ایک عبادت ہے آپ کی یقیناً کہ آپ اتنے اچھے ان کی اولاد ہیں. تو سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ آپ ان کا صدقہ آپ روزانہ نکالیے گا اور اس میں یہ ذہن میں کبھی نہیں رکھیے گا کہ میں زیادہ دوں گا تو وہ صدقہ ہوگا. صدقہ آپ چاہے جیسے کہ پاکستانی کے زبان میں کہوں گی کہ 1 روپے کا بھی صدقہ ہے تو وہ ڈیلی ان کا نکالیے. صدقہ بہترین رد بلا ہے اور مریض کے لیے ایک بہترین شفا کا کام دیتی ہے. کسی طرح اسی ٹاپک پہ ہم بات بھی رکھیں گے کہ کس طرح کے فائدے ہیں صدقے کے. تو لہٰذا صدقہ آپ ڈیلی ان کا دیجیے. اگر پیسے اس وقت نہیں موجود ہو تو آٹے کا دیجیے کسی چیز کا دیجیے کسی غریب کو وہ آگے دے دیجیے فقیر کو دے دیجیے جو بھی میسر ہو. لیکن صدقے کو آپ ضرور اپنے والد کا جو وہ قائم رکھیے روزانہ ان کا صدقہ نکالیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنے والد اگر بولتے ہیں یا گھر میں آپ کی والدہ گرام میں ہیں یا بہن ہیں جو بھی ہیں ان سے کہیے کہ ان کے سرہانے بیٹھ کے الشافیو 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 تو جو ہے وہ شفا کی ایک تسبیح ہے وہ ضرور ان کے سرانے پڑھ لیا کریں روزانہ ایک. اور جو بہترین جو میں آپ کو چیز بتانا چاہوں گی کہ وہ یا علیو ہے وہ 1000 مرتبہ تسبیح روزانہ یعنی 10 تسبیح صرف یا علیو یا علیو یا علیو کے آپ نے ورد میں رکھنا ہے اور اول و آخر جو ہے وہ درود پڑھ کے 1000 مرتبہ یا علیو یعنی کہ 10 تسبیحیں آپ نے روزانہ پڑھنی اس نیت سے کہ میرے پروردگار میرے والد کو شفا دے یا جو بھی ان کی جو آپ کی والدہ گرام میں ہیں جو بھی پڑھیں ان کے لیے یہ نیت سے انشاءاللہ تعالیٰ پریشانی ہوئی تو ضرور پروردگار عالم کیونکہ یہ بھی ایک بہترین پروردگار کا بہت بلند ہے جس کے معنی بہت بلند اور وہ جب جو بلند ہوتا ہے اب یہ دیکھیے تو اس کے اثرات بھی بڑے بلند ہی ہوں گے. یقیناً وہ جو ہے وہ شفا دینے والا ہے وہ آپ کے والد کو شفا دے گا. بہت شکریہ. جی کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھائی الحمدللہ اپنا نام بتائیں گے؟ جی ساجد علی بات کر رہا ہوں مانچسٹر سے. آپ دونوں کو بہت بہت سلام عرض. وعلیکم السلام محترم بہت شکریہ. جی ایک سلام. جی بسم اللہ. جی کیوں نہیں بسم اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم اجمعین. کربل کی کہانی جب
کوئی بھی سنائے گا دل والوں کی آنکھوں سے ایک دریا بہائے گا وہ قافلہ سرور کا جو شام سے نکلا تھا صغرا کو خبر کیا تھی نہ لوٹ کے آئے گا زہرا زہرا پرسال 72 کا ٹوٹی ہے کمر شہ کی گھبرانا مگر اکبر ٹوٹی ہے کمر شہ کی گھبرانا مگر اکبر فرزند نبی تیری میت کو اٹھائے گا زہرا زہرا اکبر کا بھی پرسالو پامال ہوا قاسم جب گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال ہوا قاسم جب گھوڑوں کی ٹاپوں سے کس طرح چچا تیری میت کو اٹھائے گا صحرا قاسم کا بھی پرسالو جزاک اللہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجو. جی اگلے کالر السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مولا علی مدد بہن حیدرآباد سے ہمارے ساتھ ہیں. جی جی بھائی ابھی بھائی پوچھ رہا تھا اس کے والد صاحب بیمار ہیں جی تو اس کے لیے یہ بتانا تھا میرا تعظمہ کیا ہوا ہے یہ دعا ہے جوشن کبیرہ. ٹھیک ہے جی بالکل. یہ آزمودہ کی نماز تہجد کے بعد یہ روزانہ رات کو اپنے والد صاحب کے ساتھ بیٹھ کے پڑھے اسے یہ پانی بھی پلائے ٹھیک ہے انشاءاللہ شفایاب ہوگا انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ بہن جزاک اللہ. یقیناً بھائی نے بھی سن لی ہوگی. جی ہاں یقیناً. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں انیس صدر بات کر رہا ہوں نیویارک سے. جی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ انیس صدر صاحب بہت مہربانی سر. آپ کا بہت بہت شکریہ. کافی تفصیلی پروگرام ہے اور بہت ہی خوبصورت آپ نے موضوع جو لیا ہے بہت ہی خوبصورت ہے اور فکر حقیقت میں قرآن شریف بھی یہ خدا ہی خود کہتا ہے کہ آپ قرآن شریف کو اس طرح سے پڑھیں کہ آپ کو اس کے مفاہیم کا پتہ چلے اور فکر کریں اس میں کہ کیا ہے. قرآن شریف جو ہے اصل میں مردوں کے لیے نہیں ہے لیکن ہمارے ساتھ بدقسمتی ہے جب ہم کسی کا عزیز کا انتقال ہوتا ہے تو ہم اس میں قرآن شریف پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اصل میں یہ قرآن شریف جو ہے وہ زندوں کے لیے ہے اور اس وقت میں سمجھ نہیں آ سکتا آپ کو قرآن شریف جب تک آپ غور نہیں کریں گے ایک ایک بات پہ غور کریں. ہاتھ اپنے آپ کو ایک بات اور آپ کے توسط سے ایک بات اور بتاتا چلوں. ایک بہت ہی خوبصورت ویب سائٹ بنائی ہے اللہ ہمارے علماء کرام نے اور اتنی خوبصورت ہے کہ میں بتا نہیں سکتا اس کا مجھے بہت اس کا فائدہ بھی ہوا ہے. وہ ہے زاد راہ. زاد راہ میں آپ جائیے. زاد راہ میں القرآن کا ویڈیو ہے علامہ ذیشان حیدر صاحب جوازی کا اس کا ترجمہ ہے اور خوبصورت آواز میں قرأت ہے اور اس میں ایک ہی آیت میں پہلے مفاہیم بتائے جاتے ہیں تو اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے قرآن شریف کب نازل ہوا کہاں نازل ہوا اور اس میں کس یہ آیتیں جو ہیں کس کی تاریخ میں آئی ہیں. اور زیادہ آپ قرآن شریف پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا قرآن شریف جو ہے وہ اہل بیت کے ہی شان میں تقریباً تمام قرآن شریف اترا ہے اور بہت خوبصورت انداز میں اس کے مفاہیم کا اندازہ ہوتا ہے. ایک آخری بات. ہلو جی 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 بات کریں سر. آخری بات جی جی
एक आखिरी बात मैं करना चाहूँ जी जी कुरान के साथ साथ अगर हम कभी कभी नहज बलागा का मुताला करें तो उसमें एक वाज़ेह एक बहुत ही खूबसूरत खुतबा मुत्तक़ियान जिसको खुतबा हमाम भी कहा जाता है, तो एक शख्स ने आके इमाम से पूछा आप बताइए कि मैं मुत्तकी की पहचान क्या है। सही यकीन कीजिए वो मुत्तकी की पहचान अगर आप उसको वाज़ेह तौर पर तफसील जो है उसकी वो पढ़ें तो आपको हैरत होगी ये जो मुत्तकी की पहचान मौला ने बताई है क्या हमें वो हैं या नहीं है। अगर नहीं है तो हम उसको किस तरह से अपने अंदर अपना सकते हैं। वो 12 हैं लेकिन तफसील में मैं नहीं जाऊंगा कि वो और भी कॉलर इंतजार कर रहे होंगे। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका, सलामत रखें। जज़ाकल्लाह अनीस सदर साहब न्यूयॉर्क से आप शामिल थे। जी अगले कॉलर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब मोहम्मद फरूख साहब मैं मोहम्मद से बोल रहा हूँ। मेहरबानी, बहुत शुक्रिया सर। जनाब मैं आपका प्रोग्राम देखा नहीं लेकिन सलाम करने के लिए टेलीफोन कर लिया, मैं बाहर अपने काम में लगा हुआ था। आपकी नवाजिश। तो बात यह है कि फरूख साहब आप लोगों की बातें सुन सुनकर हम लोगों को भी अखिलें आ गई है। बात यह कि अल्लाह ताला के रसूल और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के बारे में फिक्र नहीं करता, उसकी जिंदगी बिल्कुल बेकार है। फरूख साहब अपने मजहब में हर मजहब में कोई ना कोई लीडर है। हमारे मजहब के जो लोग हैं ये लीडरों को मानते नहीं, बोलते हैं लीडर नहीं है, लीडर नहीं है तो दुनिया कैसे चलेगी। दुनिया तो चलती है लीडर के सिर के ऊपर, तो रसूल से बेहतर कोई लीडर नहीं है। हम लोगों ने ना उनको ढूंढा है और ना ही उनको मिलने की कोशिश की है और ना ही ताबेदारी में आए, तो बोलते हैं कि हम लोग अपने मजहब में सबसे अच्छे जा रहे हैं। मेरी समझ में ये आता है कि हमारे लोग जितने भी हैं ये अल्लाह ताला के नबी को बुलाए हुए हैं, जो नबी को बुलाते हुए हज़रत अली सबको क्या समझेगा। बात यह है कि अल्लाह ताला के रसूल वाले बात की फिक्र में जिंदगी गुजारो। फरूख साहब यही जिंदगी और यही बंदगी है, जाना चाहता हूँ जनाब गौतम के साथ साथ के सवाल हो जनाब। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, बहुत मेहरबानी मोहम्मद याकूब साहब, मोहब्बत है आपकी और इस तरह आप मोहब्बत से कि अपने काम में भी लगे लेकिन आप ज़रूर आए हैं, मौला आपको सलामत रखे। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें अभी तो जैसे अनीस भाई बता के गए हैं कि आयमा मासूमी ने फिर अमली तौर पे बताया है, ख़ुद वो करके दिखाया है कि उस उसवा हसना को भी अगर हम फॉलो करेंगे तो फिर भी इंशाल्लाह कामयाब होंगे। और कुरान पाक जो है वो एक एक आयत जो है वो राह निजात है, एक एक मैसेज जो है इसमें मौजूद है। तो कुरान पाक में जो मुत्तकीन के लिए हिदायत है उसमें जो मुत्तकीन की सिफ़ात है एक दो रह गई थी, मैं जल्दी से बता दूँ कि दिलो ज़बान के सच्चे और मामले के खरे होते हैं, गुनाहों से परहेज़ और अताअत खुदाबंदी पर जमे रहते हैं और फिर अल्लाह के दिए हुए माल को खैर के कामों पर खर्च करते हैं और गुनाहों पर नदामत के आंसू बहाते हैं। ये तीन ऐसी सिफ़ात हैं कि गुनाहों पर नदामत के आंसू बहाना, फिर अल्लाह के दिए हुए माल को खैर के कामों पर खर्च करना। तो ये पहले ये देखिए कि कैसी ऐसी अच्छी क्वालिटीज़ हैं कि इनको अगर हम अपनाएंगे तो इसमें दुनिया के लिए हमारे अब माल है तो हम माल बचाई रखेंगे, दुनिया के लिए बचाएंगे। अब हमें कल का नहीं पता लेकिन हम बचा के नहीं, लेकिन हम बचाते हैं 100 साल आगे का, अपनी औलादों के लिए भी, औलादों के लिए भी बचा लें कि नहीं वो हम नहीं रहेंगे तो हमारी औलादें परेशान ना हो, उनके लिए घर होना चाहिए खाने के लिए। मतलब कल की यानी अल्लाह वालों को या ये मुत्तकीन के हुक्म दुनिया नहीं है, उनको आगे की सोच है, ये जो भी मिलता है वो फिर आगे राह खुदा में दे देते हैं। सुभान अल्लाह। और फिर दिलो ज़ुबान के सच्चे और मामले के खरे की तो बात होगी, गुनाहों से परहेज़ और अताअत खुदाबंदी पर जमे रहते हैं। यानी गुनाहों से परहेज़ हम वक्ती तौर पे तो करते हैं लेकिन जैसे आगे फरमाने के जमे रहना कि उस पर कायम और दायम रहना पूरा साल। फिर गुनाहों से अगर हम ये इन अयाम में बचे हुए हैं तो बहादुरी हमारी यही है कि 10 महीने आगे के उस पर भी हम ज़रा जम के और साबित कदमी का मुजाहरा करके सही हुसैनी सही मुलाइम होने का सबूत दें। तो 2 मिनट है, शायद आखिरी कॉलर ले लेते हैं जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम, कॉल ड्रॉप हो गई तो दोबारा भी आप आ सकते हैं, कल के प्रोग्राम में आप आ सकते हैं और जो भी जवाब देना चाहे तो आप जवाब दे सकते हैं। SMS नंबर आपके सामने था और जो आज का सवाल एक ही जवाब आए, मैं चाहता हूँ कि शायद कोई रह गया हो तो इस सवाल को कल भी कंटिन्यू रखेंगे। टॉपिक के हवाले से हम सोच लेंगे, हम भी गौर करेंगे कि इसको कल रखना है या बहुत से ऐसे टॉपिक्स हैं कि उनको जल्दी जल्दी इंशाल्लाह ख़त्म करेंगे।
تو کیا کہنا چاہیں گی بہن آپ؟ جی بالکل، میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر ہمیں غور و فکر کرنا ہے تو درد سے کربلا ہمارے لیے بہترین ایک مثال ہے، ایک بہترین نمونہ ہے ہماری زندگی کے لیے، جس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ غور و فکر کریں تو ہمیں صبر بھی ملتا ہے، استقامت بھی ملتی ہے، شکر بھی ملتا ہے، اور شہادت کا بھی آپ دیکھیں کس طرح سے رتبہ حاصل کیا جا رہا ہے، اور اپنے اسلام پہ جان دینے کی وہ بھی بتائی جا رہی ہے، اور ساتھ ساتھ وہ مصائب جو ہم برداشت کرتے ہیں یہ بھی بتائے گئے کہ اگر وقت پڑے تو کس طرح سے مشکل سے ہم نے سامنا کرنا ہے، اور کس طرح سے اپنی شجاعت ہے، اگر کوئی سامنے ہمارے دشمن آ جائے ہمارے اسلام کو بچانے کے لیے تو کتنی شجاعت سے ہم نے جو ہے وہ اس پہ قربانی دینی ہے اپنی. اور پھر یہاں پر عبادت میں ان چیزوں عبادت کا جو ایک بہترین ہمیں جو غور و فکر کرتے ہیں تو کیا ہم ایک ذریعے دیکھیں کس انداز میں میرے مولا نے جو ہے عبادت کر کے ہمیں بتایا کہ مجسم قرآن وہ پاک اہل بیت علیہ السلام کی ہستی ہے کہ ہم اگر یہ جملے پڑھتے، آیات کا ترجمہ پڑھتے اور پھر ہمیں کوئی ایسی شخصیت نظر نہ آتی، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ ائمہ معصومین ہماری سامنے لیے ایک نمونہ بھیجے ہیں کہ اگر ہم صفات کی بات کریں تو ایسی صفات کے حامل یہ افراد ہیں. ائمہ معصومین کو ہم فالو کریں گے ان جیسا یقیناً. وہ سجدہ کر کے بھی بتا رہے ہیں، وہ پوری رات عبادت کر کے بھی بتا رہے ہیں، وہ نیزوں پہ بھی تلاوت کر رہے ہیں قرآن مجید کی. تو یہاں پر ایک بہترین درس ہمیں یہ بھی ملتا ہے. تو ہمیں اس چیز پہ سب چیزوں پہ غور و فکر کرنا ہے. تو یہ بہترین ہمارے لیے ایک مجموعہ، ایک کہہ رہے ہیں درس کربلا ایک بہترین مجموعہ ہے جو ہمارے غور و فکر کرنے کے لیے. یقیناً بالکل صحیح. بہت شکریہ بہن. جی ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا اور بس کوشش کریں گے کہ ہم یہ اسی انداز سے پروگرام میں ہم اور آپ مل کے جو بھی ہم میں کمیاں ہیں اور جو کوتاہیاں ہیں ان ایام میں بھی اگر ہم اس کو دور کرنے کی کوشش میں نہ شروع ہوئے تو پھر یہ ہماری بہت بڑی کوتاہی ہوگی، ناکامی ہوگی. بس آغاز ضرور کریں. ظاہر ہے جس طرح متقین کے درجات ہیں، جنت کے درجات ہیں، کہیں نہ کہیں ہم اس ٹریک پہ آ جائیں ہدایت کے تو انشاءاللہ سفر کو آغاز جب ہم کریں گے تو منزل انشاءاللہ مل جائے گی. لیکن ہم منزل ایک طرف ہے اور ہم نے رخ کہیں اور کیا ہوا ہے تو یہ بڑی نادانی ہے. لیکن الحمدللہ ہدایت جو ناظرین ہیں، ہدایت فیملی ممبرز ہیں جو شیعان علی ہیں، وہ ان کو اتنا پتہ ہے کہ منزل یہ ہے، بس سفر کے آغاز کی ضرورت ہے. کنٹرول روم میں جو بھائی آپ تک نشریات پہنچا رہے تھے انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کل انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.